अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उस्मान हैदर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गवाही। आपको याद होगा कि माजी में नून लीग की जानिब से हुकूमतों पर बार बार शदीद तनकीद और नुक्ताचीनी की जाती थी कि वो हर मामले में गैर संजीदगी इख्तियार करती है। अब इक़्तिदार में आने के बाद अगर जमहूरी जमात होने के दावेदार नून लीग माजी के हुक्मरानों की गलत रवश इख्तियार कर रही है तो वो आइंदा इंतखाबात में अवाम के पास वोट मांगने के लिए किस मुँह से जाएगी। हुज़ूर वाला, महज जमहूरियत की माला जपने और जमहूरियत की राग अलापने से कोई भी आपकी जमहूरियत पसंदी या जमहूरियत नवाजी का कायल नहीं होगा। हमारे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम आज़ादी के बाद आज तक तरक्की के नाम पर तरक्की माकूस ही कर रहे हैं। अफसोस कि आधा मुल्क गंवा देने के बावजूद हमने कोई सबक हासिल नहीं किया है, बल्कि हालात ये हैं कि गरीब गरीब तर होते जा रहे हैं। ना पेट में रोटी है, ना तन पर कपड़ा बाकी रहा है। नाम नेहाद हुकूमत इनके ज़ख्मों पर मरहम रखने की बजाय महंगाई में मज़ीद इजाफे का बायस बनने वाली पॉलिसियाँ अख्तियार करके इनके ज़ख्मों पर नमक छिड़क रही है। इन मायूस कुन हालात में सिर्फ अदालत उज़्मा ही बाकी रह जाती है जहाँ से उम्मीद की किरण नज़र आती है। जैसा कि आपको मालूम है कि मेरे साथ मौजूद है माहिर कानून अज़हर सदीक़ साहब। जी अज़हर साहब, बात करेंगे ज़रूरियात ज़िंदगी की बुनियादी जुज़ पेट्रोलियम मसनूआत पर। किस तरह से सेल्स टैक्स की मद में गरीब आवाम के ख्वाबों को ख़रीदा जाता है, इनके ख्यालात, इनकी ख्वाहिशात का कत्ल किया जाता है। किस तरह से ये माफिया पेट्रोलियम मसनूआत पर काबिज़ हो चुका है और इसके नुकसानात एक आम आदमी को किस हद तक सहने पड़ते हैं, जो कि एक आम आदमी जानता ही नहीं। गुर्बत की बुनियाद क्या है, इसका जन्म कहाँ से होता है, जी अज़हर साहब बताइएगा। बुनियादी तौर पर हमारा मुल्क में टैक्सेस कलेक्ट करने की दो तारीखें हैं। एक है डायरेक्ट टैक्सेस, दूसरा है इनडायरेक्ट टैक्सेस। डायरेक्ट टैक्सेस वो इनकम टैक्स की शक्ल में है और उसकी आपने वक्त के साथ साथ ग्रोथ देखी है कि ये गवर्नमेंट बेसिकली बिजनेस माइंडेड गवर्नमेंट है। वो बड़े लोगों को बचाने के लिए डायरेक्ट टैक्सेस पर जरा यकीन कम रखती है और इनडायरेक्ट टैक्सेस की तरफ जाती है। कहा तो जाता है कि गरीब के आदमी के ऊपर कोई टैक्स नहीं लगना, लेकिन कोई 35 किस्म के टैक्सेस हैं जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं जो हम आदमी को इफेक्ट करते हैं। और सबसे ज्यादा जो टैक्स इफेक्ट कर रहा है वो सेल्स टैक्स है। अब मिसाल के तौर पर अगर आप सिर्फ थोड़ा सा हिस्ट्री उठा के देखिए तो अब तक 661 अरब रुपया गवर्नमेंट ने टैक्सेस की मद में कलेक्ट कर चुकी है। और थोड़ी सी अगर हिस्ट्री में अगर आप चली जाएं, वैसे तो असूली तौर पर ये वो सेल्स टैक्स है जो आम आदमी बेचारा मोटरसाइकिल पे जाता है या बस पे जाता है, डीजल पे आता है और किरायों की शक्ल में, ट्रांसपोर्टेशन की शक्ल में और सबसे बढ़कर फर्नेस ऑयल की शक्ल में बिजली पर भी इसका इम्पैक्ट आता है। अमूमन सेल्स टैक्स एक्ट के तहत सेक्शन 3 के तहत 17% सेल टैक्स आयद है, मगर हमारे यहाँ इस्तेहसाल अवाम का कैसे होता है, आइन का आर्टिकल 3 कैसे तोड़ा जाता है कि यहाँ कई महीनों में 51% तक सेल्स टैक्स पेट्रोलियम प्रोडक्ट में लिया गया है। और ये आम आदमी में किस तरह साल है, पहले तो बहाना बनाया गया कि सेल्स की बैरल अक़वामी तौर पर देखिए, एक बात ध्यान में रखिएगा, 140 बैरल से कीमत जो आकर इस वक्त गालबन 42-43 पे आ चुकी है और उस वक्त कीमत थी पेट्रोल की कोई 110 और अभी तक हमारे यहाँ पेट्रोल की कीमत कोई 70-75 के करीब फिर रही है। यहीं से अंदाजा लगाइएगा कि पेट्रोलियम मसनूआत 3 गुना नीचे आ चुकी हैं, लेकिन हमारे यहाँ हम तकरीबन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है ना वो कुछ 40 या 50% उस वक्त से नीचे कर चुके हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट जैसे ही नीचे आती हैं और आवाम को ये बताता है कि हमने तेल की कीमतें बढ़ाई नहीं है। अभी सिर्फ आप इस महीने में देख लें कि जो अगस्त का 31 अगस्त का नोटिफिकेशन आया है सेल्स टैक्स का, पेट्रोलियम पे 17 से 22% हो गया है, डीजल पे 28 से आप 33% तक सेल्स टैक्स ले जा चुके हैं और इस तरह बाकी प्रोडक्ट्स के ऊपर भी आपने सेल्स टैक्स बढ़ा दिया है। ये वो है जो आम आदमी के साथ हो रहा है। इसका असर जो है मैंने जैसे आपको बता दिया है, ये नीचे तक जाना है और आम आदमी इससे इतनी बुरी तरह मुतासर होना है कि उसको अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ द डे आप यूं समझ लीजिएगा कि आम आदमी अगर 1000 रुपया तनख्वाह ले रहा है तो 1000 में से तकरीबन 300 से 400 रुपया जो है 300 से 400 रुपया मुख्तलिफ टैक्सेस की शक्ल में उसकी जेब में से निकल जाना है। जी अज़हर साहब बताइएगा कि ऐसी ज़रूरियात ज़िंदगी जिसका बराह रास्त आम आदमी के साथ ताल्लुक़ हो, उस पर सेल्स टैक्स वसूल किया जा सकता है?
یہ بڑا ایک $1 ملین کوسچن آپ نے پوچھا ہے. اسینشل کوموڈیٹیز لوگوں نے ہمارے خود ڈیفائن کیا ہے, جن کے بعد ضرورت زندگی پوری نہیں ہو سکتی ہے. پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں آپ کی اسینشل کوموڈیٹیز میں آتی ہیں, لیکن آپ نے یہ سیلز ٹیکس جو ہے ہر انسان سے, غریب ہو یا امیر, ہر ایک سے لے رہے ہیں. کہ آپ کو یو ہیو ٹو اسپیسیفائی دیز پروڈکٹس کہ آپ نے کس سے لینا ہے. یعنی کوئی نہ آپ مذاق تو قوم کے ساتھ کر رہی ہیں. مثال کے طور پر چھوٹی سی بات بتا دوں آپ کو, بجلی کے اوپر سبسڈی دی جا رہی تھی, لیکن اس کی طرف کے ساتھ اگر پیرل آپ دیکھیں تو 17% سیلز ٹیکس بجلی کی پروڈکٹس پہ بھی ہم دے رہے ہیں. اب اس کے ان پٹ کے لیے جو فرنس آئل آنا ہے وہ ایڈجسٹیبل نہیں ہے, اس کے اوپر بھی سیلز ٹیکس دیا جا رہا ہے. اور سب سے بڑھ کے اگر آپ چھوٹا سا اس میں دیکھ لیں, اس میں کچھ تقریباً $6 کے قریب مختلف سر چارجز ہیں. وہ ٹیرف سر چارج ہے, وہ نیلم جیلم سر چارج ہے, وہ ڈیٹ سروس سر چارج ہے. ڈیٹ سروس سر چارج جو گورنمنٹ کے ادارے ٹائم پہ پیسے نہیں دیتے, جو سود ہے وہ بھی عوام نے دینا ہے. اور حیدرآباد جیسے کئی اداروں میں جہاں بجلی چوری زیادہ ہے تو اس کی جو بجلی چوری کا بوجھ ہے وہ ہم نے دینا ہے. یہ وہ سارے عواملات ہیں جو عام آدمی تک افیکٹ کر رہے ہیں. گیس میں سبسڈی کا بھی ریسنٹلی میٹرو کا $250 ارب کا پروجیکٹ ہے, اس میں بتایا جا رہا ہے کہ سبسڈی دیں گے. سبسڈی کیا دیں گے آپ کو, عوام کے لیے بیوقوف بنایا جا رہا ہے قوم کو. تو تقریباً 300 یا 350 یا 400 جتنی بھی ٹکٹ آنی ہے, $40 لگانا ہے, اور 300 کے قریب آپ نے اگر سبسڈی دینی ہے تو وہ سبسڈی کوئی ایک عام آدمی, غریب آدمی کو اگر $300 ویسے دے دیں گے, آپ $300 اس کو خرچے کی مد میں مہنگائی الاؤنس میں اگر آپ دے دیں گے تو آپ اندازہ لگائیں گے $9,000 وہ تو پیدل جائے گا کام کرنے کے لیے. اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میٹرو پہ بیٹھے اور میٹرو پہ بیٹھ کر سفر کرے. تو اس سفر کی ضرورت یہ ہے کہ ہمیں آپ کو سوچنا ہے کہ عام آدمی کی بہتری کس طرح ہو. اس طرح نہیں ہو سکتی سیل ٹیکس پروڈکٹ سے انڈائریکٹ ٹیکسز لے رہے ہیں اور اس کا برڈن جو پڑ رہا ہے عام آدمی پڑ رہا ہے. جو امیر آدمی یا عمرہ آدمی جو فیکٹریوں میں پیٹرول یا اس طرح کی استعمال کرتے ہیں وہ ان پر ٹیکس میں ایڈجسٹمنٹ لے لیتے ہیں. یعنی انہوں نے تو جیب سے پیسے کو نہیں دینا, پیسہ دینا ہے فائنل کنزیومر ہے. جو کنزیومر ہے, اور کنزیومر کون ہے, کنزیومر بڑا بزنس مین نہیں ہے, کنزیومر آپ ہیں, میں ہیں, وہ غریب آدمی ہے جس نے روزانہ سڑکوں پر سفر کر رہا ہے. اچھا عزیز صاحب, جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں کہ جن کے پاس بنیادی ضروریات زندگی سے تعلق رکھنے والے وسائل بنیادی ضروریات سے بھی کم ہو, وہ انسانیت اور عزت نفس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو کیا 17% سے زائد سیلز ٹیکس پیٹرولیم مصنوعات پر وصول کیا جا سکتا ہے؟ اگر نہیں کیا جا سکتا تو کیوں؟ دیکھیے, بنیادی طور پر کئی کیسز ابھی سپریم کورٹ ہی ظفر اقبال جھگڑا جو انہیں کے ایک وزیر ہے وہ معاملہ کورٹ میں لے کے گئے CNG کے اوپر, تو وہاں بڑا واضح طور پر سپریم کورٹ نے وہ ٹیکس سیٹ اسائڈ کر دیا. اور یہاں بھی اگر آپ دیکھیں, یہاں یعنی جو لیوش چیزیں ہیں, یعنی گاڑیاں ہیں, جو گاڑیاں رجسٹریشن گاڑیاں امپورٹ کرتے ہیں, 17% سیل ٹیکس آپ دیتے ہیں بڑی بڑی چیزوں کے اوپر. اور جو پیٹرولیم پروڈکٹ ہے وہ 17 اسینشل کوموڈیٹیز میں آتا ہے. یہاں آپ مثال کے طور پر, میں تو قانونی طور پر کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں لیا جا سکتا, فرض کریں اب لیا جا سکتا ہے, اس سے سال نہیں ہے آرٹیکل 3 کے حوالے سے, تو آپ 17% سے زیادہ نہیں لے سکتے. اور یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ آپ 17% سے زائد ٹیکسز لے رہے ہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اور جس طرح کے یہ ٹیکسز آپ کلیکٹ کر رہے ہیں, نہ تو آپ کے سیاسی لیڈر اس بات کو انکار, کیونکہ کل حکومتیں کرنی ہے, انہوں نے اپنے اخراجات کام نہیں کرنے, ڈیولپمنٹ کو جو بجٹ لگانا ہے, اور عام آدمی کو جو آپ نے ان چیزوں سے ہٹ کے یہ چیزیں اس طرح سے ٹیکسز وصول کر رہے ہیں, اس کا ایفیکٹ جو عام آدمی میں 17% زائد کسی طرح بھی آئین کے تحت اگر دیکھا جائے تو وہ ٹیکس وصول نہیں کیا جا سکتا. لیکن ابھی ریسنٹ ایک اور میں بتاتا چلوں, ریسنٹ ججمنٹ ابھی ایک آئی ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے بڑا واضح طور پر. اور اگر آپ نے ٹیکس لگانا ہے تو آئین کا آرٹیکل 17 جو پارلیمنٹ کو لگانے کا اختیار ہے, ایگزیکٹو کو نہیں ہے. کہ ایگزیکٹو آج کہے 17% لینا ہے, کل لینا ہے, کل کہے وہ 22% لینا ہے, پرسوں کہے یا 50% لینا ہے, تو یہ اس کے پاس اختیار نہیں ہے. اور اگر یہ کام کرنا تو یہ پارلیمنٹ کے پاس ہونا چاہیے. اور ایک ایڈیشن اب کر دی ہے کہ اگر یہ مثال کے طور پر ایگزیکٹو لگانا بھی چاہتے ہیں تو یہ معاملہ جانا ہے کیبنٹ کے پاس, کیبنٹ نے اس کو اپروو کرنا ہے اور ریزننگ دینی ہے. تو اس کیس میں ابھی تک آپ سے یہ معاملہ میں سے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے اور اپریل سے معاملہ ہے, اور آج ہم سپتمبر میں آ چکے ہیں.
نہ وفاقی حکومت جواب دے سکی ہے، نہ اوگرا نے جواب داخل کیا، نہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے جواب داخل کیا ہے، اور غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر اب تک سیلز ٹیکس جو ہے اگر قانونی طور پر جائے گا 17% زائد وصول کیا جا رہا ہے۔ بالکل اظہر صاحب، جیسا کہ تو آپ جانتے ہیں یہاں پہ وڈیرے جاگیرداروں کا راج ہے اور انصاف کی تو فراہمی بھی نہیں ہو پا رہی، ایک غریب تک، ایک انسان، ایک عام آدمی کے پہنچ میں نہیں ہے انصاف، اور غریب لاچار اور بے بس عوام کے ساتھ حکمرانوں کی دھوکہ دہی، ظلم اور جمہوریت کے نام پر جو تباہی یہاں مچائی گئی، عصر حاضر میں شاید ہی کسی اور سرزمین پر ایسی ہارر فلم چلی ہو۔ اس لیے تو فرمایا گیا تھا کہ کفر پر قائم معاشرہ زندہ تو رہ سکتا ہے، ظلم پر قائم معاشرہ نہیں۔ تو کیا ہم قائم رہنے سے گریزاں ہیں؟ اسٹے ود اس۔